बुलंद रुशी पढ़िए सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यद या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया। इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम, इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। अजीज दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने फरमाया है कि ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। अगर तुम मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हो तो फिर दाएं बाएं देखना छोड़ दो, फिर इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। क्यों? सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 में फरमाया कि अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम। फरमाया तुम अपनी जानों के मालिक नहीं बल्कि मेरा महबूब तुम्हारी जानों का मालिक है। महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो तुम्हारी जान से भी ज़्यादा करीब है, वही तुम्हारी जान के भी इसके दो माने किए। औला का एक माना किया गया है, कुर्बत का एक माना किया गया है, मालिक होने का। हुजूर जान से भी ज़्यादा करीब है और हमारी जानों से भी ज़्यादा तवज्जो है आप हजरात की। जरा बोलिएगा, नबी पाक हमारी जानों से भी ज़्यादा हमारे करीब है और हुजूर हमारी जान से भी ज़्यादा। जान कितनी करीब होती है? जान कितनी करीब होती है? कोई इसका अंदाज़ा कर सकता? तो जब कोई जान का अंदाज़ा नहीं कर सकता तो हुजूर की कुर्बत का अंदाज़ा कैसे करेगा, जो जान से भी ज़्यादा करीब है, जान से भी ज़्यादा। फरमाया, याद रखिएगा, कल मैंने अर्ज किया था कि शराकत जो होती है ना, शराकत, वो बड़ी तकलीफ का मामला होता है, बड़ी तकलीफ का। अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद में किसी को शरीक नहीं होना चाहिए। आप बोलेंगे थोड़ा थोड़ा, जागेंगे और खूबसूरत खूबसूरत अंदाज रखेंगे, घबराएंगे नहीं, अल्लाह आपको जज़ाए खैर, और मुस्कुराएंगे भी हल्का हल्का, परेशान नहीं होंगे, क्योंकि मोहब्बत रसूल की बात होने लगी है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए एक और फरमाइए, शराकत जो होती है ना तौहीद बारी ताला में, वो काबिल कबूल नहीं, काबिल कबूल। हर आदमी अपने अपने अंदाज में बात समझाता है। अल्लाह तबारक व तआला के जो बंदे होते हैं वो अपने अंदाज में बात समझाते हैं। इखलास की बात हो रही थी तो किसी ने हजरत सिर्री सख्ती से पूछ लिया कि हुजूर, अल्लाह क्यों नहीं इस बात को पसंद करता कि कोई और भी देख ले, अमल अल्लाह के लिए किया जा रहा है तो किसी और का भी चलो साथ जिक्र हो ही जाए, कोई और भी शामिल हो जाए, क्यों नहीं पसंद करता? तो बंदा सादा था तो हजरत ने उसको सादी मिसाल दी। फरमाने लगे, घर जाके ना अपनी बीवी के सामने किसी और बीवी का नाम लेके देख। घर जाके अपनी बीवी के सामने किसी और का, कहने लगा नहीं जनाब, मैं यही आपसे ये वादा नहीं करता, मैं यही नहीं वादा करता, वहां जाके नाम लेना तो दूर की बात है, मैं यही ये वादा नहीं करता इसलिए कि ये मेरे बस की बात। तो फरमाने लगे, बीबी दूसरा महबूब पसंद नहीं करती तो अल्लाह साथ महबूब के शराकत कैसे पसंद फरमाने। अजीज याद रखिए, महबूब एक होता है, महबूब जरा सी भी मोहब्बत में शराकत काबिल कबूल, मोहब्बत में शराकत नहीं होती। आला हज़रत फरमाते, इन्हें जाना तो फिर ये नहीं हो सकता कि तू आधा तीतर हो आधा बटेर हो। ये नहीं हो सकता कि तू कहे चलो ठीक है, मैं कुछ वक्त के लिए सुन्नत का लिबादा ओढ़ लेता हूँ और कुछ वक्त के लिए मैं दूसरों के पीछे भी चल लेता हूँ। एक दर फड़िए ते मुहकम फड़िए ते एक दे हो के मरिए, एक दर फड़िए ते मुहकम फड़िए ते एक दे हो के मरिए। ये हो नहीं सकता, ये मुमकिन नहीं। मोहब्बत में शराकत दारी काबिल कबूल सवाल ही नहीं पैदा होता। ये आयत नाज़िल कब हुई? सूरतुल बकरा की। कुछ सहाबाए किराम ने यहूदियत से कलमा पढ़ा था और मुसलमान हुए थे। ये जुमला अगर आप समझ गए तो उन्वान सारा समझ में आ जाएगा जो बात मैं करना चाह रहा हूं।
एक दफ़ा मेरी अपील है, थोड़ा जाग भी जाए, थोड़ा मुस्कुरा भी जाए, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। एक दफ़ा पढ़िएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए बड़ी बड़ी बारीक सी बात, अगर इस बात को आप समझ गए तो उन्वान समझ गए। यहूदियत से कुछ लोग मुसलमान हुए थे। यहूदी मजहब में लोग ऊँटनी का दूध नहीं पीते और ऊँट का गोश्त नहीं खाते। इस्लाम में फर्ज कोई नहीं। हमारे यहाँ तो इतनी ज्यादा ऊँटनियां पाई नहीं जाती कि उनका दूध पिया जाए, कभी कभार मिलता है, ना इतने ऊँट ज़िबा होते। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम चूंकि यहूदियत से मुसलमान हुए थे तो हमारे कुछ दोस्तों ने ख्याल किया कि चूंकि, अल्लाह करे आपको खास समझ आए मेरी बात की, आमीन तो फरमा दे। बड़ी खास बात है, अगरचे आपने सुनी होगी लेकिन जो पहलू मैं अर्ज करने जा रहा हूं उसको खास कर समझिएगा। फरमाते हैं इस्लाम के अंदर जरूरी नहीं, यहूदियत में मना है। हमने सोचा कि चलो इससे एहतियात कर लेते हैं। इस्लाम कोई फर्ज नहीं कहता ऊँटनी का दूध पीना, ऊँट का गोश्त खाना, हम नहीं खाएंगे। इस्लाम में फर्ज नहीं, यहूदियत में मना है। चलो थोड़ा सा ना, ये अमल नहीं, ये असर है। किसी और मजहब, ये दूसरे मजहब पर अमल नहीं, ये दूसरे मजहब का बोलिएगा अमल नहीं, क्या है? हल्का सा असर है। आए हुजूर की बारगाह में तो सहाबा गोश्त उनका खा रहे थे तो जरा बचे। अल्लाह ने इतना सा असर भी पसंद नहीं फरमाया। फरमाया मेरे महबूब के गुलाम बने हो तो फिर तुम्हें दाएं बाएं देखने की इजाजत। बस अब ये कीदा बना लो कि इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। हर बात में मेरे महबूब की गुलामी करो, हर बात में मेरे रसूल के गदा बन जाओ। जरा सा भी शायबा, जरा सा भी, शेरों की बात शेरों जैसी होती है और दलेरों की बात दलेरों जैसी होती है। हजरत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक बंदा पूछने लगा, आपको नबी पाक से कितना प्यार है? आपको हुजूर से कितना प्यार है? तो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, पैमाना तो मेरे पास है ही नहीं ये वाला प्यार नापने का। हद सिमत हुदूद व कुयूद तो इसके लिए है ही नहीं। कहने लगा हुजूर फिर भी कुछ बताए तो सही। आप फरमाने लगे, जितना प्यार माँ बाप से होता है मुझे उससे ज्यादा अपने नबी से है। जितना प्यार माल से होता है उससे कई गुना बढ़कर मुझे अपने नबी से है। सहरा का सफर था, सहरा में आप जा रहे थे, बंदा आपके साथ था, पैदल सफर हो रहा था। आप फरमाने लगे औलाद बड़ी प्यारी होती है लेकिन औलाद तो मुझे मोहब्बत रसूल में कहीं दिखाई भी नहीं दी कि वो कहीं साथ मिल भी सके। कहने लगा हुजूर कोई और बात। फरमाने लगे मैं तुझे समझाता हूँ। सहरा का इलाका हो, गर्मी का मौसम हो और फरमाते तेज धूप पड़ रही हो और लोग इसमें दौड़े जा रहे हो, सांस फूल रहा हो। फरमाते अगर कई मील दौड़कर सांस फूल गया, प्यास से बेहाल हो गया, अगर कोई तुझे कहे कि मेरे पास पानी का प्याला है तो तेरा दिल क्या करेगा? तो शख्स कहने लगा हुजूर मैं सारा कुछ दे के भी पानी का प्याला ले लूंगा। तो शेर खुदा कहने लगे मीलों का सफर हो, सहरा में हो, प्यास पूरे उरूज पे हो और आप फरमाते पानी प्याले में नहीं, पानी झील के अंदर चमक रहा हो, ठंडा भी हो, मीठा भी हो, खूबसूरत भी हो और फरमाते सख्त प्यास का आलम हो और साथ ही मेरे महबूब भी खड़े हो। तो आप फरमाते हैं मुझे उस आलम में पानी पे प्यार नहीं आएगा, सिर्फ अपने मुस्तफा पे प्यार आएगा, मुझे सिर्फ अपने नबी पर प्यार आएगा। फरमाया सहरा के अंदर जितना आम आदमी को ठंडा और मीठा पानी अजीज होता है, मुझे इससे भी कहीं बढ़कर अपने महबूब से मोहब्बत है। इन्हें जाना तो फिर इन्हें माना, न रखा गैर से। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से अपना घर अपना ही होता है, अपने माँ बाप अपने ही होते हैं, अपने अजीज, इसमें कोई शक तो नहीं ना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के बच्चे मुसलमान थे, पोते मुसलमान थे, बेटियां मुसलमान थी, नवासे मुसलमान थे, वालिद मुसलमान नहीं थे।
آپ بڑے پریشان رہتے تھے. ایک دن اللہ نے مہربانی فرمائی, قسمت میں یاوری فرمائی, جناب ابو قحافہ بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. جناب ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام میں آ گئے. حضور بڑے راضی ہوئے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے, اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر تو بڑا خوش نصیب ہے, ابو بکر تو بڑا خوش نصیب ہے, تیرے والد بھی مسلمان ہو گئے. عزیزو, لفظ ہے کہ کیا بات ہے, جملے ہے کہ کیا حسن ہے, سوچ ہے کہ قربان ہونے کو دل کرتا ہے. حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, عرض کرنے لگے حضور میرے والد کا مسلمان ہونا کیا بات ہے, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کے چچاؤں میں سے کوئی مسلمان ہوتا اور حضور آپ راضی ہوتے ان کے مسلمان ہونے پر, تو یا رسول اللہ میں آج بڑا راضی ہوں, پر اگر آپ راضی ہوتے تو میں نے اس سے بڑھ کر کہیں راضی ہو جانا تھا. اور کہا حضور میری بڑی خواہش تھی کہ ابا جی کلمہ پڑھے, لیکن میری سب سے زیادہ خواہش یہ ہے کہ آپ کے چچاؤں میں سے کوئی کلمہ پڑھے اور مسلمان ہو جائے. میرے عزیزوں, یہ سوچ کا نکھار کہ حضور آپ کا خاندان آئے, اگر آپ کی طبیعت ٹھنڈی ہو تو یا رسول اللہ مجھے باپ سے بھی زیادہ بڑھ کے خوشی ہوگی, مجھے والد سے بھی بڑھ کر زیادہ خوشی ہوگی. محبوب نے فرمایا ابو بکر اللہ تجھے اس سوچ کی بھی بہتر جزا عطا فرمائے گا, اس سوچ پر بھی اللہ تجھے جزا دے گا. محبوب سے پیار, محبوب کی محبت. دیکھیں نا, میں اور آپ الجھ گئے ہیں, ہماری دنیا داری ہے, ہماری ذاتی سوچ ہے, ہماری خواہشات کا ایک ہجوم ہے, ہمارے ذاتی تفکرات ہیں, ہماری اپنی ترجیحات ہیں, ہمارا اپنا دستور حیات اور دستور زندگی ہے. ہم جب ہمارا دل کسی چیز پہ آتا ہے تو کر گزرنا چاہتے ہیں, جب ہماری طبیعت کسی چیز کی طرف بھاگتی ہے تو کر گزرنا چاہتے ہیں. صحابہ کا یہ مزاج نہیں, صحابہ کا یہ انداز نہیں. میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب جا رہے تھے نا جنگ تبوک کے لیے, تو محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو اجازت دی کہ کھجوریں پکی ہوئی ہیں, مال تیار ہے, تم اپنا اپنا مال سمیٹ کے آ جانا, اپنا اپنا سامان تم سمیٹ لینا, اپنا مال منڈیوں میں پہنچا دینا. صحابہ درجہ بدرجہ. توجہ ہے آپ حضرات کی, دیکھیے نا ابھی گندم کا موسم گزرا ہے, تو اگر کہیں کسی کا انتقال بھی ہوگا تو لوگوں نے کہا بھئی میری گندم پڑی ہے پیڑ میں, کھیت میں, تو میں ذرا اس کو سمیٹ لوں تو پھر میں آؤں گا. تو محبوب پاک علیہ السلام تو زیادہ خیال رکھنے والے تھے. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اجازت دی جن کی کھجوریں پکی ہوئی تھی, فرمایا تم کھجوریں سمیٹ کر کے آ جانا. سید عالم علیہ السلام چلے گئے. ان صحابہ میں سے ایک حضرت عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی صحابی ہیں. حضرت عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب زرقانی کہتے ہیں کہ آپ کی کھجوریں پکی ہوئی تھیں اور بڑا شاندار مال تیار تھا, اعلیٰ کھجوریں, بڑا بہترین سامان, اور بڑی اچھی فصل ہوئی, فصل تیار ہے, کھیت میں پڑی ہے. ادھر جب اس قسم کا عالم ہوتا تھا, فصل تیار ہوتی تھی, تو کسان کی فصل تیار ہوتی ہے تو یوں سمجھ لے کمیٹی بھی نکل آتی ہے, پیسے بھی آ ہی جاتے ہیں, موجیں بھی لگ جاتی ہیں. ان دنوں وہ بڑا مالدار ہوتا ہے جن دنوں فصل پکی بھی ہوتی ہے. حضرت عبداللہ بن خزیمہ کی 2 بیویاں تھیں, ان دونوں نے آپ کے لیے الگ الگ بستر بچھائے, ان بستروں پر گلاب کے پھول رکھے, آپ کے لیے ٹھنڈے مشروبات کا بندوبست کیا گیا. جب آپ اپنے باغ سے گھر تشریف لائے تو انہوں نے بڑا اہتمام کیا, بڑا انصرام کیا. آرام کس کو اچھا نہیں لگتا, سکون کس کو اچھا نہیں لگتا, اور حضور نے اجازت بھی دے رکھی ہے. ذرا آپ توجہ فرمائیں گے تو اس سوچ تک آپ کی رسائی ہوگی جو صحابہ کرام علیہم رضوان نے ہمیں دینا چاہیے. کھجوریں پکی ہیں, باغ پکے ہیں, اور گھر کے اندر اہتمام ہے آرام اور سکون کا. سیدنا عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, اور جب آ کے کھڑے ہوئے نا, بھئی یہ خوشی کا موقع ہے, یہ ٹھنڈک کا موقع ہے, یہ سکون کا موقع ہے, یہ آرام کی گھڑیاں ہے, قرض اترنے کا وقت آیا ہے, دوسروں کی صلہ رحمی کا وقت آیا ہے, دولتیں پاس ہے. سن میرے دوست, سوچ دیکھ کدھر چلی گئی. آ کے کھڑے ہوئے, بیبیاں بھی سجی سوری ہے, گھر بھی سجا سورا ہے, ہر چیز موجود ہے, لیکن عبداللہ بن خزیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے. عشق تے اگ دوم ایک برابر, پر عشق دا سیک ودھیرا,
अग ते साड़े कख ते काने, इश्क साड़े तन मेरा। अग दा दारू मीह ते पानी, कोई दसे इश्क दा दारू केड़ा। बुल्ले शाह उथे कुछ नहीं बचदा जिथे इश्क ने लाया डेरा। बुल्ले शाह उथे कुछ नहीं बचदा, उथे उथे कुछ नहीं बचदा। इन्हें जाना इन्हें माना तो न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द। मैं दुनिया से आंखों में आंसू आए। ज़ौजा कहने लगी खुशी के मौके पर रोना कैसा? तो फरमाने लगे मैं कितना बदनसीब हूं, रसूले कायनात धूप में है और मैं छांव में खड़ा हूं। मैं किस कदर कच्चा आशिक हूं कि महबूब तो वहां सफर की सोबतें बर्दाश्त कर रहे और मैं यहां अपनी मौज में लगा हुआ हूं। मैं किस किस्म का आशिक हूं? आशिक तो शम्मा पर कुर्बान होता है, आशिक तो परवाने की तरह जल जाता है। आशिक को तो सिवाय उसके नजर ही कोई चीज नहीं आती और मैं यहां खड़ा हूं, मैं बाग देख रहा हूं। वो बीबियां कहने लगी अच्छा शरबत ही पी ले, ठंडा पानी पी ले। फरमाने लगे तुम्हें क्या बताऊं, ये पानी हलक से नहीं उतरेगा, ये पानी हलक से नहीं उतरेगा जब तक मैं दीदार न कर लूंगा। कहने लगी खजूरें समेट लो, खजूरें समेट लो, चले जाना। पर मैं छोड़ खजूरों को, फसलें तबाह होती है तो हो जाए, मेरी नमाज इश्क कज़ा नहीं होनी चाहिए। मेरे जलवाए दीदार, मेरी आंखें तरस गई है, वो जान है इश्क मुस्तफा। रोज फुजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा, वो नाज़े दवा उठाए तू और फिर के गली गली तबाह। ठोकरें सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों। दिल को जो बोलिएगा, दिल को जो किसको क्या दे। हालांकि दिल के पास अकल नहीं होती, धड़कन होती है, लेकिन आला हज़रत फरमाते हैं ना भाई दिल को अकल की जरूरत है। अगर महबूब हिजाजी के दरवाजे से लोग फेरता है तो फिर तेरे दिल को भी, दिल को जो अकल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों। और तूने ये क्या अजब किया, आदत सग बिगड़ गई, पहले ही दिन मेरे करीम लुकमा तर खिलाए क्यों। पहले ही दिन मेरे करीम लुकमा तर खिलाए क्यों। वहां से दौड़े दौड़े ऊंट दौड़ाया मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला। अल्लाह करे आज आपकी सिर्फ सर की आंखें नहीं, दिल की आंखें भी खोल जाए। और इमाम ज़ुरकानी जो हज़रत अब्दुल्ला बिन खुज़ामा का जिक्र कर रहे हैं, वहां तक हमारे दिल की कैफियत पहुंचे। धूड़ उड़ रही है। तेज जब सवारियां चलाई जाती थी तो जानवरों के पांव से, घोड़ों के पैरों से, ऊंट के पैरों से धूल उड़ती, धूल उड़ रही है। तो एक सहाबी कहने लगे लगता है जनाबे हुज़ाफा आ गए, लगता है जनाबे, पर बेखबर हो जो गुलामों से वो आका क्या है, लगता है जनाबे हुज़ाफा आ गए। मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया ये हुज़ाफा नहीं, ये खुज़ैमा है, ये हुज़ाफा नहीं, ये खुज़ैमा है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना तेज ऊंट तो वो दौड़ाते ही नहीं, और हुजूर अभी तो उनकी फसल सारी खेत में पड़ी हुई थी, वो कैसे आ सकते हैं। फरमाया वो घर में खड़ा था, वो अल्लाह करे आपकी तवज्जो वहां पहुंचे, वो बात कहाँ हो रही है और उसका जिक्र कहाँ किया जा रहा है। ख्याल आया मुसलमान नेक व बद पहचान जाते हैं, मोहम्मद आदमी के दिल की बातें जान जाते हैं। फरमाया वो घर में खड़ा था, पानी ठंडा था, खेत पका हुआ था, उसके दिल की चाहतों के सारे अरमान मौजूद थे, लेकिन फरमाया उसे मेरी गर्मी याद आ गई है, उसे मेरा धूप में खड़ा होना याद आ गया है। फरमाया वो बीवियां छोड़ आया है, घर छोड़ आया है, आसानियां छोड़ आया है, फसल छोड़ आया है, हर चीज छोड़ आया है, लेकिन है बड़ा सियाना, फानी को छोड़ आया है, जो बाकी रहने वाली थी उसे उसने हासिल कर लिया है समझदार। जिसे छोड़ के आया है वो फानी थी और जिसके पास आया है वो बाकी है। जो सौदा उसने किया है वो सौदा नफे वाला किया है। इन्हें जाना इन्हें माना तो न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द। मैं दुनिया से मुसलमान मेरे दोस्त घाटे का सौदा करने लग गए, घाटे का सौदा। वो कहा था मरहूम आजम ने, कहने लगे लगा जदो मैदान अजल दा ते लोकी चोरा वांग सुधाए। लगा जदो मैदान अजल दा ते लोकी चोरा वांग सुधाए। किसी ने लुटी हुसन जवानी ते उन्हें हासे चोली पाए,
आजम वेख जहालत साडी असी इश्क खरीद ले आए। आजम वेख जहालत साडी असी इश्क खरीद ले आए। देख हमारा खरीदना, हमने खरीदा भी क्या है कि इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से। अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते, मैं एक दफा यूरोप के दौरे पे था तो कहते वहां मुझे एक शख्स पूछने लगा आपका मसलक क्या है। मैंने कहा मेरा मसलक वही है जो सारे या रसूल अल्लाह कहने वालों का मसलक है। कहने लगे अच्छा अच्छा तवज्जो है आपकी। कहते वो शख्स कहने लगा अच्छा अच्छा आप वो लोग हैं जिन्हें सिवाय मोहब्बत रसूल के कोई मौजू आता ही नहीं, आप वो है जिन्हें और कोई मौजू। तो आप फरमाने लगे, मैंने कहा बेवकूफ सोच के तो कह, सोच के तो कह, तो भला क्या कह रहा है। कहने लगा आप वो है जिन्हें सिवाय हुजूर की मोहब्बत के कोई मौजू आता ही नहीं। तो फरमाने लगे ये ताने देने वाली बात है कि मुबारक देने वाली बात है। ये ताना देने वाली बात है कि मुबारक देने वाली बात है। किसी ने सर दस्तार इमामत उन्हें इल्म पढ़ाना सीखे है, किसी ने पहने फकर दच्चों का उस ज़ोहद कमाना सीखे है। आजम वेख मुकद्दर साडा असा यार मनाना सीखे है। आजम वेख मुकद्दर साडा मुकद्दर साडा वेख मुकद्दर साडा असी यार मनाना सीखिया। याद है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा। अरे जिसको हो दर्द का मजा वो नाजे दवा उठाए क्यों, और फिर के गली गली तबाह ठोकरे सबकी खाए क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि। और ये हजरत अब्दुल्ला बिन खुजामा की सोच सबसे आबा की है। हजरत ज़ैद बिन दसना रदी अल्लाह ताला अन्हु अहले मक्का गिरफ्तार करके लाए, चूंकि बदर में कई काफिरों को आपने कत्ल किया था, धोखे से लाए और मक्का मुकरमा के एक मैदान में खड़ा करके सूली पे लटकाने लगे, फांसी देने लगे। जेकर यार दे नाम दा मिले मेड़ा उन्हें झोली पा लीए पुंजे सुटिए ना, तो जेकर यार दे नाम दी मिले सूली ते झूठा झूठ लीए पीछा हटिए ना। कहने लगे जरा ना थोड़ा सा, मैं ना कल मौजू पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते मैं खोस आ गया। वो साहिबजादा दाऊद साहब ने एक रिसाला लिखा है तो उसमें कहते हैं कि मुमताज हुसैन कादरी के वो जो फांसी देने वाला जेल का अमला था, उनसे मैंने कहा, उनसे लोगों ने पूछा कि कोई आखिरी बात तो बताओ। तो कहने लगे आखिरी बात यह है कि कहने लगे यार लोगों को फांसी देते हो तो मुंह के ऊपर कपड़ा डालते हो, मेरे मुंह पे कपड़ा ना डालना। और कहने लगे दूसरी बात यह है कि मेरे सर पे इमामा रहना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि फांसी का फंदा कोई और नहीं डालेगा, मुझे मेरे हाथ में दो, मैं खुद डालूंगा। जेकर यार दे नाम दी मिले सूली, जेकर यार दे नाम दी मिले। आजम वेख मुकद्दर साडा असा यार मनाना सीखे है। कहते हमने कहा कि वक्त हो गया है, तो कहने लगा जब मैं कहूँ ना लब्बैक या रसूल अल्लाह, तो फिर नीचे से तख्ता खींच देना। जब मेरे मुंह से ये लफ्ज निकले लब्बैक या। हजरत ज़ैद बिन दसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्के के चौराहे में फांसी दी जाने लगी। बड़ा मुश्किल होता है, बड़ा मुश्किल मरहला, मौत सामने हो और हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम तैयार हो रूह कब्ज करने, बड़ा मुश्किल वक्त होता है, बड़ा कुछ याद आता है। अबू सुफियान कहते हैं मैंने ऐन उस हालत में एक सवाल दाग दिया, ऐन उस मौके पर एक जुमला मैंने कह दिया, एक सवाल पूछ लिया। मैंने कहा ज़ैद, जिनके नाम की तू फांसी झीलने लगा है वो तो मदीने में आराम से बैठे, जिनके नाम पर तू मरने लगा है उनके तो अली, अबू बकर, उमर, उस्मान वो तो सारे उनके पास है, वो तो घर में बैठे, और तू उनके हिस्से की फांसी लेने लगा है। तवज्जो है आप हज़रात की, तवज्जो है आप हज़रात की। भाई जिनके लिए तू फांसी लेने लगा है और शहीद होने लगा वो तो बैठे मदीने में। तू सोचता तो होगा कि जिनके लिए मैं मरने लगा वो तो घर में है, तेरा क्या ख्याल है? माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नकले कुफ्र कुफ्र ना बाशत। कहने लगा अगर तेरी जगह वो होते फिर तेरी क्या सोच होगी? फांसी के तख्ते पर लटकते हुए आशिक़े ज़ार ने पैगाम छोड़ा उम्मत के नाम,
حضرت زید بن دسنہ کہنے لگے ابو سفیان چپ کر، زبان بند کر، تو کہتے ہیں میرے نبی کریم کو تو پھانسی دے گا؟ آپ فرمانے لگے جب تک زید کے دم میں دم ہے میں تو اپنے نبی کے پیر میں کانٹا بھی نہیں چبھنے دوں گا، میں تو اپنے حبیب کے قدمین شریفین تک تیز دھوپ بھی نہیں آنے دوں گا۔ اور یہ جان ہے کس لیے؟ میری جان تو ہے اس لیے کہ میں مصطفیٰ پہ قربان کر دوں۔ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اور بریلی کے امام تو جہاں بیٹھتے ہیں وہاں عروج پر پہنچا دیتے ہیں بات کو، کہتے کروں تیرے نام پہ جاں فدا، کروں تیرے نام پہ نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا۔ دیکھیں سوچ دیکھیں، زاویہ دیکھیں، ترتیب دیکھیں، تلقین دیکھیں، امت کو پیغام محبت دیکھیں، کروں تیرے نام پہ جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، میرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں تیرے نام پہ جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، میرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، میں کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، میں کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ حضرت زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے تو جانتا ہی نہیں اس سوچ کو؟ ابو سفیان کہتے ہیں انہیں پھانسی پہ لٹکایا گیا، پھانسی پہ لٹکایا گیا، اور جب ہم انہیں پھانسی پہ لٹکا رہے تھے ان کا منہ کعبے کی جانب تھا، ہم نے ان کا رخ پھیرا نا جب دوسری جانب تو انہوں نے اپنا چہرہ پھیر کے مدینے کی جانب کر لیا۔ مدینے کہتے ہیں وہ تو پھانسی کے تختے پر جھول گئے، لیکن ابو سفیان کہتے ہیں جتنے لوگ مکے میں کھڑے تھے ان سب کی سوچوں پر ایک دفعہ وہ دستک دے گئے کہ دیکھ لو جس رسول کے ماننے والوں کی یہ شان ہے اس نبی کو اللہ نے کتنا مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ دستک دے گئے، سوچیں بدل گئے۔ زاویہ امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جن دنوں تحریک پاکستان چل رہی تھی نا، کہتے ہیں مسلمان علماء جو تھے وہ پاکستان کے حق میں تقریریں کرتے تھے، اور جو ہندوؤں کے پنڈت تھے وہ پاکستان مخالف تقریریں کرتے تھے کانگریس کے جلسوں میں۔ کہتے ہیں ایک جگہ نا جلسہ ہو رہا تھا، توجہ ہے اب حضرات کی، آج ماشاءاللہ کافی لوگ جاگ رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں اور ان کو بھی دیکھ رہا ہوں جن کی مجھے امید تھی کہ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ آرام کریں گے، آج وہ بھی ہم سے محبت کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان۔ پیر جماعت علی شاہ صاحب فرماتے ہیں جلسے ہوتے تھے، ہندو پنڈت جو تھے وہ پاکستان کے خلاف تقریر کرتے تھے، مسلمان علماء حق میں۔ کہتے ہیں ایک جگہ ہندوؤں کا جلسہ تھا کانگریس کا، اس جلسے کے اندر ایک ہندو پنڈت تقریر کر رہا تھا اور سارے وہاں ہندو تھے، مسلمان کوئی نہیں تھا۔ کہتے وہاں نا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس ہندو نے حضور کی شان میں کوئی بے ادبی کر دی، ہندو پنڈت نے، مسلمان کوئی نہیں تھا۔ سپیکر لگا ہوا تھا تو دور نہ ایک ملنگ تلنگ بیٹھا تھا، وہ قوم نہیں ہوتی اللہ خیر کرے جو 6 مہینے غسل ہی نہیں کرتی، وہ کہتے وہ الگ تھلگ، اور وہ اس نے نا دوری رکھی ہوئی ڈنڈا رکھا ہوا تو سردائی بنا رہا تھا، تو ڈنڈا بھی ان کے پاس بڑا رنگین سا ہوتا ہے، دیکھا نا آپ نے، بڑا ہوتا ہے اور کئی رنگوں کا ہوتا ہے۔ تو پیر صاحب کہتے ہیں اس نے نا وہ اس کے کان میں آواز چلی گئی کہ اس نے محبوب کی شان میں کو بے ادبی کر دی ہے۔ کہتے ہیں وہ وہیں سے اٹھا، اور بندہ اس قسم کا تھا کہ نہ تو اس کا کوئی دین سے دور دور تک تعلق تھا، اپنی مستی میں مست رہنے والا، کسی کو شک بھی نہ گزرا، تو پیچھے سے آیا سٹیج کی جانب سے اور آ کے نا اوپر چڑھا، 3 ڈنڈے اتنی زور سے پنڈت کے سر میں مارے کہ پنڈت مر گیا۔ کہتے ہیں یہ لدھیانے کے قریب امرتسر کے قریب کا واقعہ ہوا، کہتے ہیں پولیس نے پکڑا، جیل میں دے دیا۔ امیر ملت سنوسی ہند بانی پاکستان حضرت پیر سید حافظ جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں جیل میں ملنے گیا، اس ملنگ سے میں جیل میں ملنے گیا، تو کہتے ہیں میں نے جا کے کہا کہ بھائی نہ تو نماز پڑھے، نہ تو داڑھی رکھے، نہ تو مسجد آئے، نہ تو کوئی اور کام کرے، یہ تو نے کارنامہ بڑا سر انجام دیا ہے۔ تو کہتے ہیں پنجابی تھا، پنجابی میں بولا، کہنے لگا حضور اسی نماز نہیں پڑھ دیتے گناہگار ہاں، اسی روزہ نہیں رکھ دیتے، اسی چنگے کام نہیں کر دیتے، اسی گناہگار ہاں پر غدار تے نہیں نا، گناہگار ہاں پر غدار تے نہیں نا۔ کہنے لگا حضور باقی ساری گلاں اپنی جگہ تے،
تے نہیں نہ ہو سکتا کہ ساڈے سامنے ساڈی اچھی تے سچی سرکار دی کوئی بے ادبی کر کے ٹور جائے. تے نہیں نہ ہو سکتا. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. للہ الحمد میں دنیا سے. قدرت اللہ شہاب کہتا ہے میری چھوٹی سی عمر تھی اور ایک درویش بابا اللہ اللہ کرتا تھا, خانقاہ میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتا, نماز پڑھتا, تو کہتے ہیں میں بھی ساتھ ہوتا. ہم محلے کے بچے, پاکستان انڈیا اکٹھا تھا, محلے کے بچے جا کے اس کی نقلیں اتارتے, چھیڑتے, اس کی پگڑی اس کی ٹوپی ان چیزوں کی ہم نقلیں اتارتے. کہتے ہیں ایک دن وہ بابا جی درود شریف پڑھ رہے تھے. قدرت اللہ شہاب کہتے ہیں میری 6-7 سال عمر تھی, بابا جی درود شریف پڑھ رہے تھے اور میرے ساتھ ہندوؤں کے بچے, پہلے میں بھی مذاق کرتا تھا, میں بھی نقلیں اتارتا, لیکن اس دن عجیب بات ہوئی کہ درود شریف وہ پڑھ رہے تھے تو ہندوؤں نے نقلیں اتاری حضور کے نام کی. وہ بھی بچے میں بھی بچہ. کہنے لگے مجھے کوئی خبر نہیں کہ مسلمان کا ذات رسالت سے کیا تعلق ہے. کہتے ہیں نقلیں اتاری تو میں نے کہا بھئی پہلے کی شرارتیں اپنی جگہ, یہ والی نقل نہ اتارو. عمر کتنی ہے؟ عشق لگا سی کھیڈا کھیڈ دی نو تے میں نو کھیڈا بھول دیا بھول گئی کیا کہ عمر 6-7 سال. میں نے کہا باقی ساری کر لو, یہ والی نہ اتارو. کہنے لگے پہلے تو روز ساتھ ہوتا ہے, ہم تو اتاریں گے. کہتے انہوں نے دوبارہ نقل اتاری تو میں نے روڑے اٹھا لیے, اتنی زور سے مارے کہ ان کا پورا وجود زخمی کر دیا. کہتے وہ بھی بھاگے, مجھے بھی لوگوں نے پکڑا, میں گھر آ گیا. ماں کی گود میں جب میں بیٹھا, اماں کہنے لگی کیا ہوا؟ تو کہتے میرے ہوش سنبھلے, پانی پیا. میں نے کہا اماں پتہ مجھے کوئی نہیں کیا ہوا ہے. اس بابے کی تو روز نقلیں اتارتے تھے, پر آج حضور پر درود پڑھ رہا تھا. اس نے درود میں نام مصطفیٰ ہے تو نقل اتاری ہے ان ہندوؤں نے. میں برداشت نہیں کر سکا. اماں یہ مجھے کیا ہوا ہے, اماں یہ مجھے کیا ہوا ہے, اماں یہ کہاں سے جذبہ آیا ہے؟ تو کہتے میری ماں روئی اور اپنے دوپٹے کے ساتھ آنسو پوچھ کے کہنے لگی بیٹا میں تجھے تب بھی دودھ پلاتی تھی, محمد پر درود پڑھ کے پلایا کرتی تھی. بیٹا یہ جذبہ تجھے سیکھنے کی ضرورت نہیں, یہ تجھے مکتب میں جا کے پڑھنے کی حاجت نہیں. تو نے یا رسول اللہ کہنے والوں کے گھر میں آنکھ کھولی ہے. جب جب نبی کا نام آئے گا تیرے دل کے اندر مد و جزر پیدا ہوں گے. مصطفیٰ کا نام آئے گا تیرے رونگٹے کھڑے ہوں گے. رسول کائنات کی بات آئے گی تیرے اندر جذبات آئیں گے. محمد عربی کا ذکر ہوا کرے گا, تیرے دل کو اللہ سکون عطا فرمایا کرے گا. میرے عزیز یاد رکھ جان ہے عشق مصطفیٰ, روز فضو کرے خدا. او بھائی جس کو ہو درد کا مزہ وہ نازے دوا اٹھا. اور بڑے بڑے سیانے لوگ, بڑے بڑے سمجھدار لوگ, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو دردہ سے کہنے لگے اپنے دور خلافت میں کہ یار میرا ایک کام تو کر دے. آپ فرمانے لگے نہیں میں نہیں کرتا. تیری مہربانی کر دے. کہا نہیں کرتا. تو ان کو پتا تھا ابو دردہ کی سوچ کیا ہے. کہنے لگے چل تو قیمت لے لے. حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے میرا کام کرنے کی قیمت لے لے. تو کہنے لگے ٹھیک ہے قیمت دے دے میں کر دیتا ہوں. کیا قیمت ہے؟ کہنے لگے آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ سب سے زیادہ خوش کس دن ہوئے تھے, وہ راز آپ بتا دیں میں آپ کی ڈیوٹی کر آتا ہوں. قیمت دیکھو صحابہ کی, وہ راز جس دن آپ بڑے راضی ہوئے. حضرت صدیق اکبر کو اللہ نے مال بھی بڑا دیا, عزت بھی بڑی دی, قبیلے کے سردار بھی رہے, بیٹے بھی ہوئے, بادشاہ وقت امیر المومنین بھی بنے. لیکن جب کہا نا اب راضی کس دن ہوئے تو سیدنا صدیق اکبر کہنے لگے آجا بیٹھ جا. حضرت ابو دردہ بیٹھ گئے. کہنے لگے راضی بتاؤ کس دن ہوا؟ جس دن میں حضور کو لے کے نکلا نا مکے سے مدینے کی جانب. مکے سے دیکھیں نا کوئی دوست کے ساتھ جاتا ہے, کوئی بچوں کے ساتھ جاتا ہے, کوئی بہن بھائیوں کے ساتھ جاتا ہے, کوئی بیوی بچوں کے ساتھ جاتا ہے, کوئی اپنے پیر کے ساتھ جاتا ہے. ابو بکر کی شان یہ ہے جب مدینے گئے ہیں تو رسول کائنات کے ساتھ گئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر گئے. کہنے لگے بتاتا ہوں راضی کس دن ہوا. کہا حضور کے ساتھ مکے سے مدینے جا رہا تھا تو گرمی بڑی سخت تھی, دھوپ بڑی سخت تھی. میں نے دیکھا کہ حضور تھک بھی گئے ہیں, پسینہ بھی آیا ہے, تو میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہیں کوئی ٹھنڈی جگہ مل جائے نا تو حضور کو لٹا دوں. کہتے میں دیکھتا رہا, ایک چٹان سی مجھے نظر آئی, اس کا سایہ تھا. میں نے کہا محبوبہ اگر اجازت ہو تو میں ذرا سایہ نہ دیکھا ہوں. حضور نے فرمایا دیکھ لو. کہتے میں گیا, سایہ دیکھ کے آیا, سایہ مجھے پسند آیا. فرماتے میں نے اپنے سر سے پگڑی اتاری. جان ہے عشق مصطفیٰ,
پگڑی اتاری، اس کو پھاڑا اور وہ جگہ میں صاف کرنے لگا۔ فرماتے ہیں وہ جگہ میں نے صاف کر لی اور پھر اپنے کندھوں سے چادر اتاری اور وہاں بچھا دی۔ حضور آرام کرنے لگے۔ فرماتے ہیں نبی پاک آرام کرنے لگے، لیٹ گئے تو میرے دل میں خیال آیا کوئی ٹھنڈی ٹھنڈی چیز ملے میں حضور کو پلاؤں۔ کہتے میں دوڑنے لگا، ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، میں نے کہا ایک بکری کا دودھ دو گے؟ ذرا انداز دیکھیے گا، یہ کوئی عام درویش نہیں، یہ مالدار شخص ہے، یہ سیاڑا بندہ ہے، یہ تاجر ہے، یہ بہت بڑے قبیلے کا سردار ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں آج نعرے لگانا، یا رسول اللہ کی دعائی دینا، نعتیں پڑھنا یہ مارے مارے غریب لوگوں کا کام ہے۔ نا، دنیا میں امیر ہوتا ہی وہ ہے جو در رسول کا فقیر ہوتا ہے۔ اصل امیر ہوتا ہی وہ ہے جو در رسول کا۔ میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے، میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے۔ محبوب رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے تاجر، سمجھدار، مالدار شخص، کہتے اس چرواہے سے کہا دودھ دھونے دو گے بکری کا؟ کہنے لگا پیسے زیادہ لوں گا۔ فرمانے لگے تو منہ سے مانگ تو صحیح، تو کہہ تو صحیح، جتنے تو کہے گا ملیں گے۔ کہتے ایک بکری کا دودھ 4 دینار میں۔ فرماتے کہنے لگا یہ میں دودھ دھو کے دے دیتا ہوں۔ حضرت ابو بکر کہنے لگے نہیں یار ذرا ٹھہر جا، محسوس نہ کرنا، یہ بتا کہ کنواں کدھر ہے؟ کہنے لگے وہ تو یہاں سے چند میل کے فاصلے۔ فرمایا میل چھوڑ، میل چھوڑ، آدم بے جہالت ساڈی عشق خرید لے آئے۔ کہا چھوڑ، میل چھوڑ، رستہ بتا۔ کہا وہ رستہ۔ فرماتے میں پیالہ لے کے دوڑا، وہاں جا کے پیالہ دھویا، پھر کنویں سے پیالے میں پانی بھرا، پھر میں واپس آیا۔ انداز محبت دیکھیں، کہنے لگے سیدنا صدیق اکبر یار محسوس نہ کرنا، ہاتھ بھی دھو لے، بکری کے تھان بھی دھو لے اور پھر ذرا دودھ دھو کے دے۔ تو کہتے ہیں وہ چرواہا مجھے کہنے لگا تو بڑا نفاست پسند ہے۔ میں نے کہا نہیں، میں بدکار پرانا خادم، میں نہیں نفاست پسند، میں نہیں تتی توڑے تکڑے کھاندڑیاں، میں تیو دے نام تو مفت بھی کھاندڑیاں، میں نہیں، میں کون ہوں، میری بات نہیں۔ کہ پھر کہنے لگے جس کے لیے لے کے جانا ہے اسے اللہ نے بڑا پاک صاف پیدا فرمایا ہے، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کا۔ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، جس کے لیے لے جانا ہے وہ بڑا پاک صاف ہے۔ کہتے ہیں وہ چرواہا کہنے لگا یار میں نہیں دھوتا، تو خود ہی دھو لے۔ کہتے ہیں میں نے تھن دھوئے بکری کے، دودھ دھویا اور دھو کے اسے پیسے دیے، خود پھر کنویں کی جانب، خود پھر اس کنویں کی جانب وہاں جا کے پھر ڈول میں پانی نکالا، اس پہ دودھ رکھا، اسے ٹھنڈا کیا۔ جب ٹھنڈا ہو گیا تو میں خرامہ لے کے چلا۔ حضور آرام فرمائے، دل میں خیال آتا ہے حضور تو آرام کر رہے ہوں گے، تھوڑی دیر گزرے گی دودھ تو پھر گرم ہو جائے گا، تو میں تو ٹھنڈی ٹھنڈی چیز پیش کرنا چاہتا تھا۔ کہتے ہیں جب جا کے سرانے کھڑا ہوا تو مصطفیٰ نے آنکھیں کھول دی۔ ذرا کھولیے گا کہ حضور نے آنکھیں کھول دی اور کھول کے فرمایا ابو بکر کیا لائے ہو؟ حضرت صدیق اکبر عرض کرتے حضور یہ ٹھنڈا دودھ ہے، اگر قبول ہو جائے تو یہ میری نوکری ہے، اگر ڈیوٹی دے کے فخر نہیں، اگر قبول ہو جائے تو کہتے ہیں حبیب نے وہ پکڑا۔ سیدنا صدیق اکبر کہتے ہیں جب حضور نے ہونٹوں سے لگایا تو میرا دل تڑپنے لگا، اور جب پہلا گھونٹ حضور کے حلق سے نکلا تو میری آنکھیں برسنے لگی۔ فرماتے ہیں میں رویا، وہ دیکھو میرا لایا قبول ہو گئے، دیکھو میرا لایا دودھ قبول ہو گئے، میرا کسے دستار امامت انہیں علم پڑھاون سکھے ہے، کسے نے پہنے فکر دچوگا اس زہد کماون سکھے ہے، آزم دیکھ مقدر ساڈا اسی یار بناون سکھے ہے۔ فرماتے عجیب انداز جب حضور نے دودھ پی لیا تو میں رویا۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر خوش ہو جا، جیسے تو نے کہا ویسے میں نے کر لیا۔ آپ فرمانے لگے ابو دردا جتنا میں اس دن راضی ہوا تھا نہ اس سے پہلے کبھی راضی ہوا ہوں، نہ اس کے بعد کبھی راضی ہوا ہوں۔ عزیز دوستو یہ جو دیکھیں نا، نبی کریم کو بھوک لگ گئی، 2 دن سے کھانا نہیں کھایا تو مولا علی مزدوری کرنے چلے گئے۔ یہودی کے باغ میں شیر خدا نے مزدوری کی، ہاتھوں کے چھالے پڑ گئے، 17 کھجورے لا کے حضور کی بارگاہ میں حضور یہ قبول فرما لے۔ میرے نبی پاک نے کھجورے کھائی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ صحابہ کہنے لگے حضور آج جو کھانے کا انداز ہے یہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ فرمایا جو آج علی کا لانے کا انداز ہے یہ بھی پہلے کبھی نہیں تھا، جو آج اس کا لانے کا انداز ہے یہ بھی پہلے۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی گئے ہوئے سفر پہ، سفر سے واپس آئے تو حضور کے پیچھے نماز پر توجہ ہے آپ حضرات کی،
नमाज पढ़ी तो छुप छुप के दीदार किया, छुप छुप के, और दाएं बाएं ना अब परेशान होने लगे। लौटे थे बड़े दिनों के बाद, चौबन पे था दीदार का जज्बा। हजरत बिलाल को बुलाया, कहने लगे क्या बात है, हुजूर के चेहरे पर परेशानी है, नकाहत। तो सैयदना बिलाल चुप कर गए, कहने लगे मुझे इजाजत नहीं बोलने की, मुझे बोलने की इजाजत, आप घर जाइए। तवज्जो है आप हजरात, घर जाइए। हजरत उस्मान गनी घर गए, दरवाजे पे दस्तक दी। सैयदा आयशा सिद्दीका ने दरवाजा, कौन है दरवाजे? कहा मैं गुलाम उस्मान गनी हूं। कैसे आए? जाग रहे आप हजरात, बात इख्तिताम की तरफ जा रही है, गौर फरमाइए। कैसे आए? कहा अम्मा जी हुजूर के चेहरे पर कमजोरी बड़ी है। तो हजरत आयशा की आंखें आंसुओं से भर आई, हिचकी ली तो आवाज आई, अम्मा जी क्या हुआ? कहने लगी 4 दिन गुजर गए हुजूर ने खाना नहीं खाया। ये दो जहां के शाह, पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की नेमतें हैं, इनके खाली हाथ 4 दिन से रोटी नहीं खाई, खजूर पर दूध पर गुजारा है। हजरत उस्मान गनी ने सुना तो बेचैन हो गए, दौड़े गए, अपने कंधे पर खाना उठाया, अपने कंधे पर सामान उठाया। हजरत आयशा से कहने लगे मेहरबानी करें, मैंने शुरू में अर्ज किया दरवेशों की खिदमत और है, ये अमीर है, ये मालदार है। हजरत उस्मान गनी मक्के के सबसे बड़े ताजर और 20 नौकर घर में काम करने वाले, जिस शख्स को पानी का प्याला भी कोई ला के दे उसका अंदाज इश्क मुलाजा फरमाइए। आए तो कहा अम्मा जी आप पर्दा कर ले। हजरत आयशा कहती है मैं दूसरे हुजरे में चली गई, पहले उस्मान ने हमारे सेन में झाड़ू दिया, फरमाते फिर उस्मान चूल्हे पे बैठे, फिर उस्मान ने आग जलाई और मैं पर्दे से देख रही थी, उस्मान फूके मारते थे आग में तो दाढ़ी से धुआं हो के निकलता था। फरमाते फिर उस्मान ने खाना पकाया, फिर तवा रखा, फिर उस्मान गनी ने रोटियां पकाई। फरमाती है फिर दस्तरखान लगाया, फिर उस्मान ने खाना चुना। फरमाती है जब खाना चुना तो फिर मस्जिद में हाजिर हुए। कहती है जाके अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा नवाजी फरमाइए, हुजूर तशरीफ लाइए। कहते हुजूर आए, दस्तरखान पे बैठे, मैं देख रही थी जब हुजूर ने पहला लुकमा उठा के मुंह में रखा तो उस्मान चीख मार के रोए, चीख मार, तुझे क्या हुआ? उस्मान गनी कहने लगे हुजूर मैंने दौलतों को आग लगानी है, या रसूलल्लाह ये माल इसको मैंने आग लगानी है, आपके घर में फाका हो और उस्मान गनी की तिजोरियां माल से भरी हुई हो, हुजूर क्या करना है? फिर यूं हाथ बांधे, कहा हुजूर मेहरबानी हो जाए, अगर कोई ऐसा मौका हो तो इस गुलाम को इशारा हो जाया करे। इशारा, कहते रोते रोते उस्मान निकल गए, हुजूर घर वालों ने आना है। उस्मान बाहर गए तो सैयदा आयशा फरमाती है मैंने लफ्ज सुने महबूब के, हाथ उठा के कहा या अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूं, तू भी राजी हो जा। अल्लाह मैं उस्मान गनी से राजी हूं, तू भी मेरे उस्मान से। इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। अजीजों जान है इश्क मुस्तफा, रोज फुजूल करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा वो नाजे दवा उठाए क्यों और फिर के गली गली तबा, ठोकरे सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। दिल के अंदर प्यार तो बसता है, दौलत का प्यार बसेगा तो लोग परेशान हो जाएंगे, लोग रुसवा हो जाएंगे, लोग लालची हो जाएंगे, लेकिन अंदर की आग फिर भी ठंडी नहीं होगी। अगर शोहरत से प्यार करोगे तो इस चक्कर में रहोगे कोई मुझे सलूट क्यों नहीं करता, कोई मेरा नाम क्यों नहीं लेता, कोई मेरी तारीफ क्यों नहीं करता। अगर इख्तिदार की हवस के अंदर मुब्तला होगे तो दिल तोड़ोगे, खून करोगे, जबर करोगे, जुल्म करोगे। अगर ऊंचा बनने की ख्वाहिश करोगे तो परेशान रहोगे। मोहब्बत तो दिल में कोई ना कोई रहेगी ही। अगर ठंडे रहना चाहते हो तो मुस्तफा से प्यार कर लो। अगर अपने दिल के अंदर वो वाला जज्बा पैदा करना चाहते हो जो सुकून ही सुकून दे, जो दुनिया में अमन ही अमन दे, तो फिर वो नजरिया जो बरेली के इमाम हमें सिखाते हैं, जो कुरान सुन्नत और सहाबा से अखज़ करके हमारे सामने रखते हैं, उसको अपना लीजिए कि इन्हें जाना, बोलिए इन्हें जाना, इन्हें माना, न रखा कोई गैर से काम नहीं, कोई गैर से काम नहीं, किसी और की तहजीब से कोई और काम नहीं।
ہمیں کسی اور کے لباس سے کوئی کام نہیں، کسی اور کے طرز زندگی سے کوئی کام نہیں. ہم کو فقیر نہیں کہ کئی تھوڑی سی خیرات وہاں سے لے، تھوڑی سی وہاں سے لے. ہم نبی کے نام پہ جئیں گے، حضور کے نام پہ مریں گے. سنت مصطفیٰ کی، طریقہ مصطفیٰ کا، انداز تبلیغ مصطفیٰ کا، طرز زندگی مصطفیٰ کا، طرز حیات مصطفیٰ کا، نصاب زندگی سنت رسول مصطفیٰ کی. ہر گام پہ، ہر ڈگر پہ، ہر نگر پہ ہم دیکھیں گے کہ حضور کی پسند کس چیز میں ہے. اور پھر بریلوی کے امام فرماتے رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند. ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند، ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند. چھوڑے غیروں کے طریقوں پہ چلنا، چھوڑے غیروں کے نظریات کو اپنانا، چھوڑے کسی اور کو دیکھ کر طرز کلام سیکھنا. بولو ویسے جیسے مصطفیٰ بولا کرتے تھے، کھاؤ ویسے جیسے حضور کھایا کرتے تھے، پہنو ویسے جیسے اللہ کے. توجہ ہے اب حضرات کی. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ، دسترخوان پہ بہت ساری جو ہے آپ مدائن کے گورنر تھے، بہت ساری غذائیں چنی ہوئی ہے، کئی علاقوں کے سفیر کبیر اعلیٰ لوگ بیٹھے. حضرت سلمان فارسی کھانا کھانے لگے تو لقمہ دسترخوان پہ گر گیا. میرے حبیب نے فرمایا دسترخوان پہ گرا ہوا لقمہ اٹھا کے کھا لے، اللہ تیری بخشش فرما دے گا. حضرت سلمان فارسی نے اٹھا کے کھایا تو ایک صحابی کان میں کہنے لگے حضور ذرا خیال کرے، حضور ذرا. یہاں بھی خیال ہوتا ہے نا جی، میری برادری ہے، میرا نام ہے، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں. چھوڑ یار، تو اپنا آپ بنائے گا تو مٹ جائے گا. اپنے آپ کو حضور کے قدموں پہ مٹا دے، اللہ تجھے عزت عطا فرما دے گا. حضرت سلمان فارسی سے کہنے لگے حضور آپ گورنر وقت ہے، نہ روٹی اٹھا کے کھائیں، لوگ کیا کہیں گے؟ اتنے ملکوں کے سفیر بیٹھے. حضرت سلمان فارسی کی آنکھوں میں جلال آیا اور طبیعت عروج پہ گئی اور لب و لہجے کے اندر سختی آئی. انہوں نے کان میں بات کہی تھی، آپ جلال میں بولے. فرمانے لگے ان چند دنیا داروں کے لیے میں محمد عربی کا طریقہ چھوڑ دوں؟ فرمایا میں ساری دنیا کی تہذیب جوتے کی نوک پر رکھتا ہوں، مجھے تو کوئی چیز پسند آتی ہے تو محمد کا طریقہ پسند آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند، ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے. بولیے ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے. حضور کا طریقہ پسند ہونا چاہیے نا، بولے تو صحیح. نہیں سارے بولیں گے آپ پسند ہونا چاہیے. پگڑی کس کا طریقہ ہے؟ آپ نہیں بول رہے. آپ کس کا طریقہ ہے؟ سفید لباس، شلوار قمیض. میں چھوٹا آدمی ہوں، منت کے ساتھ بات کرتا ہوں، تبلیغ میں گزارش کے انداز میں کرتا ہوں. جو نوجوان ٹروزر شرٹ پہن کے رات کو آتے ہیں تراویح پڑھنے، ان کا کیا خیال ہے؟ وہ اپنے آپ کو تو ایزی کر رہے ہیں، کیا وہ خود سوچے، ہم نہیں کہتے. میں تو تدریجاً بات کرنے کا قائل ہوں. کیا وہ ٹھیک کرتے ہیں؟ کیا یہ ہمارا طرز زندگی ہے؟ وہ کبھی کبھی شلوار قمیض پہن کے سر پہ ٹوپی رکھ کے آئینے کے آگے کھڑے ہو، اور کبھی وہ والا لباس جس کو وہ ایزی کہہ رہے ہیں، اللہ کے وہ ایزی نہیں ہے. میں نے تو دیکھا ہے کئی دفعہ رکوع سجود کرتے ہیں تو معاملات ٹھیک نہیں رہتے. تو تھوڑی توجہ کرے. میں لڑکوں سے کہتا ہوں صرف جس آدمی نے وہ شارٹ کہتے ہیں اس کو پینٹ صرف گٹے ننگے کر لیے ٹخنے. میں نے ایک بچے کھڑا کر کے کہا، میرا عزیز تھا، میں نے کہا بیٹے ادھر آ، کتنی کو گرمی تیری کم ہو گئی ہے اتنی پینٹ پہننے سے؟ یہ جو تو نے پنڈلیوں تک صرف پہنی ہے، کتنی کیا کس چکر میں پڑ گئی ہے؟ کون کدھر چلے گئی ہماری ملت کے جوان؟ کیا چکر ہے؟ بچیاں ہیں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں گھر میں ہوتی، کیسا لباس استعمال کرتے، اس سے اریاں ہو ہر چیز. اقبال کہتے ہیں تمہاری تہذیب خود اپنے خنجر سے خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پر بنے گا آشیانہ وہ ناپائیدار. یہ ناقابل پسند ہے یہ لباس، اس سے تو مرد کا آنکھیں پھیر لینے کو دل کرتا ہے. اور ہم اس کو وقار کی اور پڑھا لکھا ہونے کی علامت سمجھنے لگے. تھوڑا تھوڑا توجہ فرمائیے، ہمارا عام نہیں کہہ رہے، ناجائز نہیں کہہ رہے، کہ تھوڑا تھوڑا خلاف تہذیب ہے، یہ انداز درست نہیں ہے. اور پھر میرے عزیزوں، سفید لباس کس کی سنت ہے؟ اور داڑھی کس کی سنت ہے؟ عاشق سوچتا ہے کہ عاشق عمل کرتا ہے؟ نہیں، عاشق کہتا ہے نہیں میرا عشق ہے جینا، میں ذرا ٹھہر کے چلاں گا. تو کس قسم کا عاشق ہے؟ جھوٹ بولتا ہے. یہ عشق ہے. عشق تو وارفتگی کا نام ہے، عشق تو اضطراب کا نام، عشق تو کر گزرنے کا نام.
اور تو इंतजार कर रहा है। रमजान का महीना है ना, शैतान कैद है, तुसी आंदे हो पता नहीं लै किथे जाना ने, लगाओ खत्म कर दे। शैतान कैद है तो आपको कौन मशवरा देता है शेव करने का? वो तो कैद है। कौन राय देता है? रमजान में कौन कहता है कि चलो उठो तैयारी करो, इसको उतारो फेंको नाली में? माज़अल्लाह, मुझे नहीं समझ आती कौन मशवरा देता है। रमजान शरीफ है, वो कैद है, तो आप पीछा छुड़ा ले, अभी बात बन जाएगी इंशाअल्लाह ताला। कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला, करेंगे कोशिश इंशाअल्लाह ताला। एक साहब मुझे कहने लगे दाढ़ी दी गल जरा कटाओ थोड़ी जी। मैं जदों हो के भाई ना तुसी यही गल छेड़ देंदे हो, मैं कहा तू ना मुड़ी मैनू मोड़ चढ़ी। अजीब आदमी है, तू नहीं मुड़िया, कहते जी मैं जदों हो के भाई नहीं कोई गल करते हो, मैं कहा तू ना भाइया मुड़ी ते मैनू आख छड़ी, मैं मुड़ जा। जान है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का वो। इस साल मदीना शरीफ में अभी हाल ही में मैं हाजिर था और अल्लाह ने बड़ा करम फरमाया, अल्लाह ने बड़ा करम फरमाया। मुझे छोटे छोटे बच्चे अपने ले जाके सरकार की बारगाह में हाजिर होने का मौका मिला। मैं बड़ा तवालाई के साथ खुश गया तो वहां एक मौलाना मिले, हजरत मुफ्ती महमूद अख्तर साहब बंबई से आए थे, हमारे पीर भाई थे, तो मुलाकात हुई, बड़े खुश हुए। वहां खड़े खड़े कहने लगे, मैं उनकी दाढ़ी ना जरा थोड़ी ज्यादा जो है वो घुंघराले बाल थे और ज्यादा घनी दाढ़ी नहीं थी, पगड़ी भी उन्होंने बांध रखी थी बड़ी ऊंची। तो कहते हैं मुझे वो एक शख्स यहाँ कह रहा था कि तेरी दाढ़ी भी ठीक नहीं, इसको भी सही करा, छोटी करा ले, और ये जो तूने इतनी बड़ी पगड़ी बांध लिया तुझे तंग नहीं करती? तो कहते हैं मैंने उसको कहा कि मुझे तुझसे गर्ज नहीं कि तुझे दाढ़ी अच्छी लगी है कि नहीं, तुझे मेरी पगड़ी भाई है कि नहीं भाई। मैं जिसको दिखाने आया था उसे मैंने दिखा लिया है, मैं जिसको दिखाने आया था उसे मैंने, और मैंने तुझे राजी करने थोड़ी बांधी है, मैंने जिन्हें राजी करने बांधी थी वो मुझे देख भी रहे हैं, राजी भी हो रहे हैं। छोड़े यार, थोड़ा थोड़ा तहजीब पर भी ख्याल फरमाए। इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, न दुनिया से मुसलमान गया, हमेशा मिदहते खैरुल अनाम में गुजरे। दुआ है ये और दरूद और सलाम में गुजरे। आखिर दावा यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, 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 हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमए बज़ में हिदायत पे या रसूल अल्लाह, तेरे दर की फ़ज़ा को सलाम, गुंबदे खज़रा की ठंडी छाँव को सलाम,
فضاؤں کو سلام مولانا محمد معدن الجود والکرم علیہ وبارک وسلم۔ اللہ رمضان کی ان پر نور ساعتوں میں تیرے بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں۔ اللہ پاک ہماری اس حاضری کو قبول فرما، ہماری اس حاضری کو قبول فرما، ہماری آج سے قبل ہونے والی غلطیاں معاف فرما، ہمیں پکی سچی اور کھری توبہ کی توفیق عطا فرما، توبۃ النصوحہ کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمیں بدل جانے کی توفیق عطا فرما، سنور جانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ اپنی اصلاح کر لینے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم پر نظر کرم فرما، ہم پر نظر کرم فرما، ہم پر نظر کرم فرما۔ اللہ دیر ہو گئی غلطیوں والی زندگی گزارتے، دیر ہو گئی خطاؤں میں وقت گزارتے، ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمارے دل کو اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی محبت سے سرشار فرما دے، حضور کے وفاداروں جیسی زندگی دے، نمک خاروں جیسی موت عطا فرما، ہمیں تصنع بناوٹ ریاکاریوں سے محفوظ فرما، ہمارے حال پہ رحم فرما، امت مسلمہ کی خیر فرما، اپنے محبوب سے محبت کرنے والوں کی خیر فرما۔ اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی خیر فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، پوری دنیا میں جہاں جہاں تیرے محبوب کا نام لیا جاتا ہے اللہ ان سب بستیوں کی خیر فرما، ان علاقوں کی خیر فرما۔ مالک کریم اس ماہ مقدس کا صدقہ امت مسلمہ کو غیرت ایمانی عطا فرما دے، جذبہ جہاد، شوق شہادت، عشق رسول کی دولت عطا فرما۔ میری ملت کے جوان کو دیندار بنا دے، اللہ انہیں دیندار بنا دے۔ خدا بندہ اپنے محبوب کے غلاموں کو اپنے محبوب کے نقش قدم چلنے کی توفیق دے، انہیں غیر کے چنگل سے بچا لے، انہیں غیروں کے نرگوں سے بچا لے، انہیں بے حیائی عریانی اور فحاشی سے بچا لے۔ تیرے حبیب کا کلمہ پڑھنے والے اپنا بنا، نہ بنا کے زندہ رکھ، نہ بنا کے موت عطا فرما۔ ہماری بچیوں کو حیا کی چادر عطا فرما، ہماری بیٹیوں کو حیا کی چادر عطا فرما۔ حضرت فاطمہ الزہرا کے برقعے کی خیرات نصیب فرما۔ اللہ یہ تیرے محبوب کی امت ہے، میرے مالک یہ تیرے نبی سے دور ہوتی جا رہی ہے، خداوندہ انہیں محبوب کے قدموں کی خیرات عطا فرما۔ ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمارے حال پہ کرم فرما۔ اللہ ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے، دہشت گردی بد امنی کو یہاں سے دور فرما دے۔ اللہ یہ تیرے نبی کے نام پر بنا ہوا وطن ہے، اس کی خیر فرما، اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ اللہ بیماروں کو شفا دے دے، مقروضوں کو قرضوں سے رہا کر دے، تنگ دستوں کو وسعت عطا کر دے۔ جہاں جوان بیٹیاں ہیں وہاں مناسب بندوبست فرما دے، ایک دوست کی بہن بیمار ہے انہیں صحت عطا فرما دے۔ مالک کریم جو دور دراز سے چل کر بوڑھے بچے بیمار، مائیں بہنیں بچیاں، اللہ اس گرمی کی شدت کے موسم میں تیرے لیے تیرے حبیب کی رضا کے لیے یہاں آئے ہیں، خدایا قدم قدم پہ کروڑوں برکتیں دے، بے حساب نعمتیں دے، دنیا میں